السلام علیکم دوستو. دوستو اب ہم کاؤنٹنگ پڑھیں گے کورین سچا ہنگو گو سچا کھمبو گی سمیدا. دوستو جو لوگ آج نئے آئے ہیں ان کے لیے ہم نے کاؤنٹنگ کی ایک ویڈیو بنائی ہے. اس میں آپ ایک سے لے کر سو تک، ہزار تک، دس ہزار تک کاؤنٹنگ سیکھیں گے. کورین میں کاؤنٹنگ دو طرح کی ہوتی ہیں، ایک ال ای سم سا ہوتی ہے اور ایک ہندو سے نے تھا ست ہوتی ہے. تو ابھی ہم ال ای سم سا پڑھیں گے. اس کو کہتے ہیں ہن جاؤ سچا، ہن جاؤ سچا. تو یہ ایک میں نے فکرہ لکھا ہے کہ اگر آپ کو کوئی کہتا سوال کرتا ہے کہ سچا ال بتھو ای شپ کاجی سیو بسو، یعنی گنتی ایک سے لے کر بیس تک گنیں یا سنائیں، یعنی سینو کورین کو ہم کس طرح پڑھیں گے. ال ای سم سا، ہن جاؤ سچا، یہ سینو کورین ہوتی ہے. دوسری جو ہندو سے نے وہ پیور کورین ہے. اس کے بعد ہم وہ سیکھیں گے. اس ویڈیو میں ہم سیکھتے ہیں، اس کو پڑھتے ہیں، آپ میرے پیچھے پڑھیں. ال ای سم سا او یو چھل پھل کھو شپ، یہ اس کی میں نے رومانائزیشن بھی لکھ دیا ہے. ال ای سم سا او یوک چھل پھل کھو شپ. ابھی ہم دس کے آگے کیسے پڑھتے ہیں. بیسیکل دس تک کی کاؤنٹنگ ہوتی ہے، آپ کو پتا ہے. اس کے بعد ہم نے دس ایک گیارہ، دس دو بارہ، دس تین تیرہ. اگر آپ شپ تک آپ نے یاد کر لیا تو اس کے بعد یہ شپ ال، یہ دس ایک گیارہ، دس دو بارہ، دس تین تیرہ اور ای شپ بیس. شپ ال، شپ ای، شپ سم، شپ سا، شپ او، شم یوک. یہ لفظ پڑھنا ہے شم یوک. شپ چل، شپ پھل، شپ کو، ای شپ بیس تک. اسی طرح آپ ای شپ ال، ای شپ ای، یعنی بیس ایک اکیس، بیس دو بائیس. تو یہ ہم بیس تیس چالیس بھی لکھ دیا ہے. سم شپ تیس کو کہتے ہیں، سا شپ چالیس کو، او شپ پچاس کو، یوک شپ ساٹھ کو، چھل شپ ستر کو، پھل شپ اسی کو، کھو شپ نوے کو، اور پھیک سو کو، چھن ہزار کو، من دس ہزار کو، اور شپ من ایک لاکھ کو. تو آپ نے کاؤنٹنگ سیکھی، اس کو ریوائز کریں، بار بار سو تک کاؤنٹنگ گنیں آپ. ال ای سم سا او یوک چھل پھل کھو شپ. چلیں نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو پیور کورین سکھائیں گے. اللہ حافظ.